ایک صحابی کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند دنوں سے نماز میں بالکل خضوع ختم ہو گیا، ذرہ لذت نہیں لی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑا بہت پریشان ہوں، میں دیکھتا ہوں ایک بندہ میرے ساتھ نماز پڑھتا ہے، سبحان اللہ کیا ہی کہنے اس کے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تجھے بکرا کی دو آیتیں آخری آتی ہیں؟ عرض کی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتی ہیں. آپ نے فرمایا اس کو پڑھ. کچھ دنوں کے بعد آپ نے پوچھا کیا حال ہے تمہاری نماز کا؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بہتر ہوں. آپ نے فرمایا تیرے ساتھی کا کیا حال ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن سے وہ نہیں آ رہا، وہ شیطان تھا، وہ جن تھا، وہ اچھی نماز پڑھ کے اس کو وسوسہ ڈالتا تھا، دیکھو تجھے نماز ہی نہیں آتی، نماز تو دیکھو میں پڑھ رہا ہوں. یہ دل میں وسوسے ڈالتا ہے، اس کو اللہ نے طاقت دی ہے. انصرنا